السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. آج دین کا جو تیسرا درجہ ہے جسے احسان کہا جاتا ہے اس کے متعلق آج ہماری گفتگو ہوگی. اس سے پہلے اسلام، ایمان، ان تینوں درجوں اور مراتب پر ہماری گفتگو ہو چکی ہے. آج اسلام کا جو آخری درجہ، آخری سیڑھی ہے جسے الاحسان یا احسان کہا جاتا ہے، اس پر ہماری گفتگو ہوگی. احسان کا مطلب کیا ہے؟ احسان کا مطلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمارے نبی سے احسان کے بارے میں سوال کیا تو آپ نے کیا فرمایا؟ انت عبد اللہ کا انک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، کہ تم اللہ رب العالمین کی عبادت اس طریقے سے کرو گویا کہ تم اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہو. اگر یہ شعور نہ پیدا ہو، یہ تصور نہ ہو، تو جو دوسرا اس کا درجہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کا احساس ہمیں ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے، اسے کہا جاتا ہے احسان. اور یہ دین کا آخری درجہ ہے. یہ جو اللہ تعالیٰ کے بڑے ہی مقرب اور نیک بندے ہیں ان کو یہ درجہ حاصل ہوتا ہے کہ جب عبادت کریں تو آپ گویا کہ اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہیں، گویا کہ، یعنی یہ نہیں کہ آپ حقیقت میں اللہ کو دیکھ رہے ہیں، کیونکہ دنیا میں انسان اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتا کوئی. آخرت میں جو اہل ایمان ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، اہل جنت، وہ آخرت میں اللہ کا دیدار کریں گے، لیکن دنیا میں ہم اپنی ان آنکھوں سے اللہ کا دیدار نہیں کر سکتے. لہذا یہ تصور ہونا چاہیے کہ گویا کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں. اس کا فائدہ ہمیں کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری عبادتوں کے اندر خشوع اور خضوع پیدا ہوگا. ہماری عبادتیں اس طریقے سے ہوں گی جس طریقے سے اللہ رب العالمین کی منشا ہے، جس طریقے سے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، اس طریقے سے ہماری بات ہوگی کہ ہماری باتوں کے اندر اطمینان ہوگا، اعتدال ہوگا، خشوع اور خضوع کے ساتھ انسان اللہ تعالیٰ کی بات کرے گا، کیونکہ وہ دیکھ رہا ہے گویا کہ اللہ رب العالمین کو. اللہ کے لیے عبادت کر رہے ہیں تو اللہ رب العالمین آپ کی بات کو دیکھ رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی آپ کے اس عمل کا بدلہ دینے والا ہے. آپ اس کو مثال سے یوں سمجھیں جیسے آپ کا کوئی بڑا آدمی ہو، آپ کا فورمین ہے یا جو بھی ہے جس کے ماتحت آپ کام کرتے ہیں، اگر وہ آپ کے سامنے موجود ہو تو آپ کیسا کام کریں گے؟ ہاں، بڑی اچھی طریقے سے کام کریں گے نا، یعنی اس میں آپ کسی سے بات نہیں کریں گے، اور آپ کی خواہش ہوگی، کوشش ہوگی کہ آپ کا کام ایک دم پرفیکٹ ہو، صحیح طریقے سے ہو، کیونکہ وہ دیکھ رہا آپ کے سامنے کھڑا ہو. اگر اس میں کچھ غلطی ہوگی، کچھ نقص نکلے گا، کمی ہوگی، تو آپ کی نوکری خطرے میں ہو سکتی ہے. تو انسان کوشش کرتا ہے کہ ہمارا کام ایک دم پرفیکٹ ہو، کام کے اندر کوئی کمی نہ ہو. بہترین طریقے سے انسان کوشش کرتا ہے کام کو کرنے کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا فورمین یا جو اس کا ذمہ دار ہے اس کے سامنے کھڑا ہے. تو اس طریقے سے جب ہمارے دلوں کے اندر تصور پیدا ہو جائے گا کہ گویا کہ ہم اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہیں، تو انسان کوئی بھی عبادت کرے گا تو اس کے اندر خشوع اور خضوع پیدا ہوگا، اللہ کے لیے کرے گا، اخلاص پیدا ہوگا، جلد بازی نہیں کرے گا، اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ، اعتدال کے ساتھ ان تمام اعمال کو انجام دے گا. اگر یہ چیز نہ پیدا ہو سکے تو دوسرا درجہ کیا ہے؟ یہ شعور ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہم کو دیکھ رہا ہے کہ نہیں. اللہ تعالیٰ تو عرش پر ہے. اگر آخری درجے پر ہم نہ پہنچ پائیں کہ گویا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے، تو کم سے کم اتنا احساس اور شعور تو ہونا چاہیے ہمارے اندر کہ اللہ تو ہم کو دیکھ رہا ہے نا. جب اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے تو اللہ نے جیسے حکم دیا ویسے اللہ کی عبادت کرنا ہے کہ نہیں. آپ کا فورمین آپ کے سامنے نہیں ہے، یا آپ کا ذمہ دار آپ کے سامنے کام کرتے وقت نہیں کھڑا ہے، لیکن اس نے کیمرہ لگا دیا ہے، اپنی آفس میں بیٹھا ہوا ہے اور دیکھ رہا ہے کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں، آپ کی نقل و حرکت دیکھ رہا ہے سب کچھ. تو کیا کریں گے آپ؟ صحیح طریقے سے کام کریں گے نا، یا وہاں اپنا وقت گزاریں گے اسی لایعنی باتوں میں، اور اس طریقے سے اور کیا نام ہے، آپس میں جو ساتھیوں کی گفتگو ہوتی ہے، کیا ان باتوں کے اندر انسان اپنا ٹائم پاس کرے گا؟
نہیں پاس کرے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے. کیمرے کے اندر آپ کی ساری نقل و حرکت اس کے سامنے آ جاتی ہے. اپنی آفس میں بیٹھ کر کے سب کچھ دیکھ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ عرش پر ہے لیکن ہمارے ہر عمل کے بارے میں مطلع ہے. عمل ہی نہیں بلکہ ہمارے دل کے اندر کیا وہ بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اللہ علیم و خبیر ہے. ہمارے دل کے سینوں کے رازوں اور بھیدوں کو اللہ رب العالمین جانتا ہے. تو اس لیے انسان جب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے تو کم سے کم یہ شعور ضرور ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہم کو دیکھ رہا ہے. اور صرف عبادت کے وقت نہیں بلکہ اگر انسان سے گناہ ہوتے جا رہا ہے تو اس کے اندر بھی یہ شعور ہونا چاہیے. اس شعور کا کیا فائدہ ہوگا؟ گناہ کرتے وقت انسان کے اندر اگر شعور رہے کہ بھائی دنیا نہیں دیکھ رہی ہے، ہم تنہائی میں ہیں، اندھیری رات ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ضرور دیکھ رہا ہے. اللہ کے سامنے ہم سب کو حاضر ہونا ہے. جس زمین پر کھڑے ہو کر کے ہم گناہ کرتے ہیں زمین ہمارے خلاف گواہی دے گی. یہ زبان، یہ ہاتھ اور یہ پاؤں، یہ ہاتھ پاؤں ہمارے خلاف گواہی دیں گے. ہم جو اپنے ہاتھ سے گناہ کریں گے، اپنی آنکھوں سے گناہ کریں گے، اپنے پاؤں سے گناہ کریں گے، ان سب کے بارے میں یہ ساری چیزیں گواہی دیں گے ہمارے خلاف. تو زمین بھی اگلے گی قیامت کے دن رازوں کو اور ساری باتوں کو بتائے گی زمین. تو اللہ رب العالمین سب کچھ دیکھ رہا ہے. اللہ رب العالمین کی قدرت سے، اس کے علم سے دنیا کی سو کے اندر سوئی کے ناکے کے برابر بھی کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جو اللہ رب العالمین کے علم اور اس کے احاطے سے باہر ہو. وقد احاط بكل شيء علما، اللہ رب العالمین ہر چیز کو اپنے علم سے گھیرے میں لیے ہوئے. ہر جگہ اللہ رب العالمین کا علم ہے. اللہ کی ذات تو اوپر ہے لیکن اس کا علم، اس کی قدرت دنیا کے کونے کونے کے اندر موجود ہے. تو آپ کہاں بھاگ سکتے ہیں؟ کہاں آپ جا سکتے ہیں؟ اللہ کے سامنے سب کو حاضر ہونا. تو اگر یہ شعور ہمارے اندر پیدا ہو جائے جب ہم گناہ کرنے جاتے ہیں کہ بھائی کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے نا، اور اللہ کے فرشتے بھی موجود ہیں، کیا وہ رات کی تاریکی میں کیے ہوئے گناہ کو فرشتے نہیں لکھتے ہیں؟ صرف دن کے اجالے میں گناہ لکھا جاتا ہے. اگر رات کی تاریکی میں کریں گے، دھیری رات میں کریں گے، آپ سمندر کے اندر کریں گے، پہاڑی پر کریں گے، کوئی نہیں ہے، تو بھی وہ فرشتے آپ کے گناہوں کو درج کر رہے ہوتے ہیں. کرامن کاتبین یا عملو یا علمون ما تفعلون، فرشتے موجود ہیں جو ہمارے کیے ہوئے سارے اعمال کو درج کر رہے ہیں. ہمارا دفتر تیار ہو رہا ہے، رجسٹر تیار ہو رہا ہے، اللہ کے سامنے سب رجسٹر پیش کر دیا جائے گا. ہم انکار نہیں کر سکتے. زمین گواہی دے گی، ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے تم نے کام کیا تھا. کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو جب گناہ کے وقت اگر ہمارے اندر شعور پیدا ہو جائے تو کیا انسان سے گناہ ہوگا؟ ایک آدمی کوئی غلط کام کر رہا ہوتا ہے، کوئی بڑا آدمی اس کے سامنے سے گزرتا ہے تو گناہ چھوڑ دیتا ہے. ایک بچے کی مثال لے لیں، بچہ اگر سگریٹ پی رہا ہوتا ہے اور اس کا باپ سامنے سے گزرتا ہے، اس کا بڑا بھائی گزرتا ہے، تو کیا کرتا ہو؟ سگریٹ کو پیچھے چھپا دیتا ہے نا، یا سگریٹ کو پھینک دیتا ہے. یا کوئی عام انسان کوئی سگریٹ پی رہا ہوتا ہے، کوئی بزرگ انسان، کوئی عمر والا انسان اس کے سامنے سے گزرتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ اس کے احترام میں، اس کے ادب میں سگریٹ کو پیچھے کر لیتا ہے، بجھا دیتا ہے، اس سے بچتا ہے. کیوں؟ اس کا ادب احترام کرتا ہے. کرنا چاہیے ادب احترام، لیکن اللہ رب العالمین تو سب سے بڑا ہے. اللہ نے تو آپ کو پیدا کیا، ہمیں پیدا کیا. ہم جس کا ادب احترام کرتے ہیں اور جس کے ادب و احترام میں ہم سگریٹ کو بجھا دیتے ہیں، اس کو بھی اللہ ہی نے پیدا کیا. تو اس کا خالق کا ادب احترام ہمارے پاس نہیں رہ گیا. انسانوں کا اتنا ادب احترام کرتے ہیں، کرنا چاہیے، لیکن سب سے زیادہ ادب احترام اللہ رب العالمین کا ہونا چاہیے کہ اللہ کی حقوق کے ملک ملک، اللہ کی زمین پر اور اللہ کی نگاہوں کے سامنے ہم کوئی گناہ کر رہے ہیں. آپ اگر ماں باپ کے سامنے ہوتے ہیں یا بڑوں کے سامنے، تو ہم کوئی گناہ کرتے ہیں؟ کوئی غلط کام کرتے ہیں؟ اب آپ یہ سمجھیں کہ بادشاہ کا دربار لگا ہوا ہے، بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھا ہوا ہے، آپ سب لوگ، ہم سب لوگ بادشاہ کے سامنے بیٹھے ہیں، تو کیا اس کے سامنے کچھ انسان گناہ کرے گا؟ کوئی ایسا کام کرے گا جس سے بادشاہ نے منع کیا ہو؟ یا اس جگہ کے منافی کوئی انسان کام کرے گا؟ نہیں کرتا انسان. کس کا؟ بادشاہ کا ادب احترام کرتے ہیں. ضروری ہے کرنا ہے کہ ہم بادشاہ کا ادب احترام کریں، بڑوں کا ادب احترام کریں. اسلام ہمیں اس کی تعلیم دیتا ہے. لیکن اللہ رب العالمین جو سب کا رب ہے، سب کا خالق ہے، وہی ہمارے اعمال کا بدلہ دے گا، وہی ہمارے گناہوں کی سزا دے گا. اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا، ہمارا رجسٹر تیار ہو رہا، کتاب تیار ہو رہی ہے، اس کے بارے میں ہمارے اندر کوئی خوف نہیں. تو یہ شعور ہمارے اندر ہونا چاہیے. اگر یہ شعور ہو جائے گا تو انسان گناہوں سے بچ جائے گا. آپ دیکھتے ہیں کہ اب ہر جگہ
سگنل پر کیمرے لگ رہے ہیں نا، یا اس طریقے سے ہائی وے پر کیمرے لگے ہوئے ہیں کہ آپ اوور اسپیڈ نہیں کر سکتے، 120 میں آپ کو چلنا، 130-140 چلیں گے تو کیا ہوگا، آپ مخالفہ آئے گا نا، جرمانہ لگے گا آپ. تو آدمی دیکھتا ہے کہ کیمرہ آ رہا ہے، فوراً اپنی اسپیڈ کو کم کر لیتا ہے اس کیمرے کے خوف سے کہ کیمرہ تو ہمارا سب نوٹ کر رہا ہے اور ہمیں دینا پڑے گا، مخالفہ دینا پڑے گا، جرمانہ دینا پڑے گا. لیکن اللہ رب العالمین کا کوئی خوف ہمارے اندر نہیں ہے. اللہ رب العالمین لا تأخذه سنة ولا نوم، نہ اللہ کو اونگ آتی ہے نہ اسے نیند آتی ہے، ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے سامنے کھلی کتاب کی طرح سے ہوتی ہے. زمین پر کوئی چونری چلتی ہے، کوئی ہوا چلتی ہے، کوئی پتا گرتا ہے، کوئی انسان پیدا ہوتا ہے، کوئی مرتا ہے، ہر چیز کا علم اللہ رب العالمین کو. اللہ کی مشیت کے بغیر کوئی چیز دنیا کے اندر نہیں ہوتی. تو اس رب، جتنی عظیم ذات والا رب ہے اللہ رب العالمین، اس کا ہمارے دلوں کے اندر کوئی پاس و خیال نہیں، کوئی اس کا ادب احترام نہیں ہے. تو اسی کا نام احسان ہے میرے بھائیوں، کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں یہ شعور ہو کہ اللہ تعالیٰ کو ہم دیکھ رہے ہیں. اگر یہ نہ پیدا ہو سکے، اگر ہمارے ایمان میں کمی ہے، ہمارے تقوا میں کمی ہے، تو کم سے کم ہمارے اندر یہ احساس ضرور ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے. لیکن آج یہ احساس بھی ہم سے غائب ہے، یہ بھی ہمارے اندر پیدا نہیں ہو پاتا کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے. اگر یہ ہو جائے تو پھر بھی انسان گناہ نہیں کرے گا، کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا. تو یہ گناہوں کے اندر بھی انسان کو شعور ہونا چاہیے. عبادت کرتے وقت بھی، کوئی بھی عبادت، عبادت صرف روزے نماز کا نام نہیں ہے، آپ جو بھی کام کریں ہمیشہ یہ سوچ کر کے کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے، آپ کو اس کام پر اللہ تعالیٰ بہترین بدلہ عطا کرے گا. اگر انسان کے اندر شعور رہے گا تو کام کو صحیح طریقے سے کرے گا، اچھے انداز سے کام کرے گا. تو یہ شعور ہمارے اندر ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہم کو دیکھ رہا. کم سے کم کوئی بھی عبادت کریں، آپ راستے میں چل رہے ہیں، آپ جو ہے کھانا کھا رہے ہیں، آپ سفر پر نکلے ہوئے ہیں، آپ کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں، آپ روزہ رکھے ہوئے ہیں، ہے کہ نہیں، روزہ کے دوران بھی آپ جو ہے عمرہ کے لیے نکلے ہیں، آپ حج کے لیے نکلے ہوئے ہیں، آپ سفر پہ ہیں، ہر موقع پر انسان کے اندر احساس ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہم کو دیکھ رہا ہے اور اللہ کے فرشتے موجود ہیں جو ہمارے ہر عمل کو نوٹ کر رہے ہیں. تو یہ اسے احسان کہا جاتا ہے، جو اسلام میں دین کا سب سے آخری درجہ ہے. اور اس درجے کو لوگ پہنچتے ہیں جو اللہ کے انتہائی مقرب اور نیک بندے ہوتے ہیں، جس آخری درجے اور مرتبے کو پہنچتے ہیں. اسلام نے ہمیں ہر چیز میں احسان کرنے کا حکم دیا ہے. والدین کے ساتھ انسان احسان کرے، ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے، ان کی خدمت کرے، ان کی ہر اس بات کو مانے جس میں اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت نہ ہو، ان کی ضرورتوں کو پوری کرے، ان کا خیال رکھے، ان کے سامنے بلند آواز سے بات نہ کرے، ان کا ادب اور احترام کرے، ان کی ضرورتوں کو پوری کرے. کیونکہ ماں باپ ہمارے، اللہ اور اس کے رسول کے بعد اگر کسی کا درجہ تو ماں باپ کا درجہ. تو اللہ رب العالمین نے ہمیں، یا اسلام کے اندر ہمیں، ماں باپ کے ساتھ احسان کا حکم دیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی تشریف لائے، پوچھے سب سے زیادہ، سب سے بہتر عمل کون سا ہے؟ تو آپ نے کچھ اعمال بتائے، پھر پوچھا کیا ہے؟ کہا بر الوالدین، اللہ کے ساتھ نیکی، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا. ماں باپ کے ساتھ انسان حسن سلوک سے پیش آئے، تو ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک ہے، یہ بھی احسان ہے. آپ مسلمان بھائی ہیں، ان کے ساتھ ہمیں اسلام نے احسان کا حکم دیا ہے کہ ہم ان کے ساتھ احسان کریں، ان کے جنازے میں شریک ہوں، بیمار ان کی عادت کرنے کے لیے جائیں، سلام کریں، ان کے سلام کا جواب دیں، ہماری ملاقات ہم ان سے سلام کریں، حقیقی ضرورت مند ان کی ضرورت کو آپ پوری کریں. آپ سے قرضہ مانگتے ہیں، آپ جھوٹ نہ بولیں، اللہ نے آپ کو پیسہ دیا، آپ اسے قرضہ دے دیں، جب ضرورت پڑے اسے آپ اس کی ضرورت پہ کام آئیں آپ. یہ سب مسلمانوں کے ساتھ اس نے سلوک اور احسان ہے. پڑوسیوں کے ساتھ انسان احسان کرے، آپ کھانا بنائیں، ہم کھانا بنائیں، تو پڑوسیوں کا خیال رکھیں، ان کے ساتھ ان کے گھر پر بھی بھیج دیا کریں، ہم بیمار ان کی عادت کرنے کے لیے جائیں، اور اس طریقے سے ضرورت پر اس کے ہم کام آئیں. حتیٰ کہ غیر مسلم پڑوسی ہے تو بھی اس کے ساتھ انسان کو احسان کرنا چاہیے. جی ہاں، تو یہ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک ہے. جانوروں کے ساتھ اسلام نے ہمیں احسان کرنے کا حکم دیا ہے. جانوروں کے ساتھ، کیا آپ ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کرو، جانور ذبح کرنے سے پہلے چھری کو تیز کر لو، ہے کہ نہیں، کیونکہ اگر چھری کند رہے گی تو جانور کی گردن جلدی نہیں کٹے گی، گلا کٹا نہیں جلدی نہیں کٹے گا، اسے تکلیف ہوگی.
اس کے سامنے چھری نہ تیز کرو، کیونکہ گرچہ اس کے پاس زبان نہیں ہے بولنے کی طاقت اللہ نے دی ہے، لیکن شعور ضرور اس کے پاس رہتا، اسے احساس ہو جاتا ہے کہ وہ چھری ہمارے لیے ذبح کی جا رہی ہے. اس لیے آپ دیکھیں جانوروں کے سامنے اگر جانور کو ذبح کرتے ہیں تو جانوروں کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ اب اس کے بعد ہماری باری آنے والی ہے. اس لیے جانور کے سامنے جانور کو ذبح کرنے سے اسلام نے منع کیا ہے، چھپ کر کے جانور کو ذبح کریں. یہ نہیں کہ ہمارے یہاں کے قصائیوں کو دیکھو اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے دے، سارے جانوروں کو ایک ساتھ باندھے رہتے ہیں اور سب کو ایک ساتھ ذبح کرتے رہتے ہیں. ایک ذبح کیا دوسرے جانور بدھے ہوئے ہیں، چلا رہے ہوتے ہیں، سب دیکھ رہے ہوتے ہیں. آپ ان کے سامنے کھانا رکھو، کھانا بھی نہیں کھاتے ہیں اس خوف کے مارے، موت کے ڈر سے کہ اب ہمارے اوپر بھی چھری چلنے والی. ان کی آنکھوں میں آپ آنسو دیکھیں گے. کتنے رحم دل تھے مانبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے باقاعدہ اس چیز سے منع فرمایا. جی ہاں، آپ نے دیکھا کہ ایک بار چونٹیوں کے بل میں کسی نے آگ لگا دی، ہمانبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا، کہا کہ حرام ایسا کرنا، کیونکہ جو ذی روح ہیں ان کو آگ کا عذاب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا، اس لیے ان کو آگ کا عذاب نہیں دیا جائے گا. آپ نے منع کیا باقاعدہ. کسی نے چڑیا تھی اس کے بچوں کو پکڑ لیا، چھوٹے چھوٹے بچے تھے، چڑیا مرلاتی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئی. ہمارے نبی نے فرمایا کس نے اس کو تکلیف دیا ہے، تو بتایا گیا کہ کسی نے اس کے بچوں کو پکڑ لیا. تو ہمارے نبی نے کہا کہ بچوں کو واپس کر دو، بچوں کو اس کے چوزوں کو واپس کر دیا گیا. آپ کسی انصاری صحابی کے پاس تشریف لے گئے، اونٹ تھا ان کے پاس، اونٹ کی آنکھوں میں آنسو تھے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو، ان سے اتنا ہی کام لو جتنی ان کے پاس طاقت، اس سے زیادہ کام نہ لو. انہیں کھانا دو، انہیں پانی دو، سب کچھ دو، جانور ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ان پر ظلم کریں. اسلام کے اندر منع کیا گیا ہے کہ طاقت سے زیادہ کسی سے انسان کام لے، جانوروں سے انسان زیادہ کام لے، ان کی طاقت سے زیادہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کے اندر منع کیا گیا. یعنی اسلام کتنا پاکیزہ دین ہے میرے بھائی، اسلام کی تعلیمات دیکھی تھی سچی اور تعلیمات ہیں جو انسان کی فطرت کے موافق ہیں. اسلام کے اندر سب کے ساتھ احسان کے ساتھ سلوک کرنے کا حکم دیا گیا، حتیٰ کہ میرے بھائیوں جو درخت ہیں ان درختوں کے ساتھ بھی اسلام کے اندر احسان کرنے کا حکم دیا گیا. کیا وہ درخت جو پھلدار ہیں، سایہ دار درخت ہیں، ان کے نیچے آپ پیشاب نہ کرو، ان کے نیچے آپ پیخانہ نہ کرو. کیوں؟ اس لیے کہ لوگ ان کے نیچے آ کر کے بیٹھتے ہیں، وہاں پر لوگ آ کر کے جو ہے آرام کرتے ہیں. پھلدار درخت آپ پیخانہ کریں گے نیچے، پھل اوپر لگا ہوا، کون جائے گا پھل توڑنے کے لیے؟ تو اس لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بھی منع فرمایا. تو اسلام کے اندر احسان کا بہت عظیم حکم ہے کہ آپ سب کے ساتھ، بچوں کے ساتھ احسان، بیوی کے ساتھ احسان، ماں باپ کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، عام مسلمانوں کے ساتھ، اور اس طریقے رشتہ داروں کے ساتھ، جو غیر مسلم ہیں ان کے ساتھ، جو جانور ہیں ان کے ساتھ، درختوں کے ساتھ، سب کے ساتھ اسلام نے ہمیں احسان کے ساتھ پیش آنے کا حکم دیا کہ سب کے انسان حقوق کا خیال رکھے، سب کے درجے اور مراتب کا انسان خیال رکھے، اور جس کا جو درجہ اور مرتبہ ہے اس کے مطابق انسان اس کے ساتھ پیش آئے. تو یہ احسان ہے جو اسلام کا دین کا آخری درجہ ہے، آخری درجہ ہے احسان. میں بتایا تھا کہ دین کے تین درجے ہیں، ایک اسلام اور دوسرا ایمان اور تیسرا احسان. تو آج ہمارا درس ختم ہوا یہ دین کے درجوں کے اوپر. انشاءاللہ اس کے تعلق سے جو حدیث ہے جسے حدیث جبریل کہا جاتا ہے، اس حدیث کے اندر تینوں درجوں و مراتب کو بتایا گیا ہے. انشاءاللہ کل کے درس میں اگر زندگی باقی رہی تو انشاءاللہ اس حدیث کو ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے، اس کی شرح کریں گے، اور اس حدیث کے اندر اسلام کے، ایمان کے اور احسان کے درجے بتائے گئے ہیں، ساتھ ہی ساتھ قیامت کی کچھ نشانیاں بتائی گئی ہیں. تو انشاءاللہ کل کے درس میں اس کو شرح کرنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ تعالی ہم سب کے اندر احسان پیدا کرے، اللہ رب العالمین ہمیں سب کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے کی توفیق دے، اللہ رب العالمین ہمارے عبادتوں کے اندر اخلاص پیدا کرے، اللہ تعالی ہماری عبادتوں کے اندر احسان پیدا کرے، اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے محفوظ رکھے، اپنی نافرمانیوں سے اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے، اللہ تعالی ہم سب کو توحید پر قائم رکھے. آمین. وصلی اللہ علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.